हेलो किड्स, वेलकम। आज हम पढ़ेंगे का चैप्टर बंदर गया खेत में भागा। आज हम आगे पढ़ेंगे बंदर जो गया खेत में। बंदर जो गया हमारा वो खेत में भाग गया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आगे पढ़ते हैं क्या है जब बंदर गया खेत में। अब चुटर मुटर तोड़ा साग, आग जलाकर चटर मुटर साग पकाया बदर, सापड़ सुपड़ खाया खूब, पहुंचा मुंह उड़ाकर दो, चलनी बिछा खुशबू, डट कर सोए बंदर भूख। ये है कहानी। तो इसका मतलब समझते हैं कि जो बंदर गया खेत में भाग। एक बंदर था, जो बंदर था वो क्या गया, वो किसी खेत में भाग गया। खेत में भाग गया, टुटर मुटर तोड़ साग। साग मतलब जो हरी सब्जी होती है वो। तो साग के खेत में क्या हुआ, बंदर भाग गया। उसके बाद कह रहे चुटर मुटर तोड़ा साग। तो बंदर साग के खेत में भाग गया और वहां पे क्या किया उसने, चुटर मुटर साग जबरदस्ती तोड़ा साग। जबरदस्ती कैसे, अंदर जबरदस्ती तोड़, की परमिशन थोड़ी ना ली है। तो बंदर गया खेत में टमाटर तोड़ साग। बंदर साग के खेत में गया, उसने वहां जाकर जबरदस्ती साग तोड़ा। और जब साग टूट गया उसके बाद उसने क्या किया, आग जलाकर मटर मटर साग पकाया खदर बदर। यानी कि जब साग उसने तोड़ा तो साग उसने कच्चा तो खाया नहीं, वो उसने क्या किया, आग जलाई बंदर ने चटर मटर। जब आग जल जाती है तो आग में से चटर मटर की आवाज आती है। फिर उसने क्या किया, जब आग जल गई साग पकाया खदर बदर। उस आग पर उसने साग पकाया खदर बदर मतलब जल्दी जल्दी उसने साग पकाया। फिर सापड़ सुपड़ खाया खूब। फिर क्या किया, सापड़ सुपड़ खाया खूब। फिर उसने सापड़ सुपड़ मतलब बहुत मजे से, सापड़ सुपड़ मतलब मजे से खाया खूब। फिर बंदर ने साग पकने के बाद उस साग को मजे से खाया, पहुंचा मुंह उखाड़ कर खूब। धूप मतलब घास, हरी घास होती है। जब साग जब बंदर ने साग खा लिया तो उस बंदर ने अपना मुंह पूछा, किससे पूछा, पास पड़ी घास को उखाड़ा उसने जमीन से और उस घास से अपना मुंह पूछा। फिर चलनी बिछा ओढ़ कर सो। चलनी क्या होता है, छानने वाली चीज होती है। तो उसको बंदर ने बिछा लिया नीचे और उस पर सो गया, और ऊपर से क्या ओढ़ ली, सूप। तो चलनी बिछाकर ओढ़ कर सो गया सूप। और बंदर क्या हो गया, जब बंदर का पेट भर गया घास मुंह पहुंचने के बाद, तो बंदर को क्या आने लगी, नींद आने लगी। तो जब बंदर को नींद आने लगी तो उसने चलनी बिछाकर और ऊपर से सूप ओढ़कर डट कर सोए बंदर भूख। भूख मतलब गहरी नींद में सोना। तो बंदर क्या हो गया, सूप ओढ़कर गहरी नींद में सो गया। तो क्या थी कहानी की, बंदर जो है खेत में भाग जाता है और वह खेत से जब साग तोड़ लेता है तो साग तोड़ने के बाद आग जलाकर उसे पका लेता है। और जैसे ही साग पक जाता है तो बंदर उसे खूब मजे से खाता है और दूब को उखाड़ कर अपना मुंह पोंछ लेता है। और फिर पेट भरने जाने के बाद जब बंदर का पेट भर जाता है तो बंदर को नींद आने लग जाती है। तो बंदर क्या करता है, चलने को बिछाकर ऊपर से छोड़कर गहरी नींद में सो जाता है। तो ये थी हमारी बंदर की कहानी। मूड मतलब राजा। तो बंदर क्या है, एक राजा की तरह सो जाता है। आगे देखते हैं। आगे है क्या बिछाया क्या ओढ़ा। तो बंदर चलनी बिछाकर सूप ओढ़कर सो गया था। तो अब लिखना है कि ये जो बाकी जने हैं जैसे हाथी, चींटी, गिलहरी, शेर,
تو یہ کیا بچھائیں گے اور کیا اوڑھیں گے. یہاں پہ ہمیں لکھنا ہے کیا بچھائیں گے اور یہاں پہ لکھنا ہے کیا اوڑھیں گے. تو ہاتھی سونے کے لیے کس چیز کا استعمال کرے گا. ہاتھی کو تو بہت ساری گھاس چاہیے ہوگی. تو یہاں پہ ہاتھی کیا کرے گا, یہاں پہ آ جائے گا بہت ساری گھاس. ہاتھی کو بہت ساری, اور ہاتھی کیا اوڑھے گا اپنے اوپر, پتے. ہاتھی کیا چیز اوڑھے گا, پتے. چیٹی ہے, جو چیٹی ہوتی ہے وہ تو ایک چھوٹی سی ہوتی ہے. تو چیٹی کیا کرے گی, اسے کیا چاہیے, صرف ایک گھاس کا تنکا چاہیے. تو چیٹی کو کیا لگے گا, ایک گھاس کا تنکا. اور اوڑھے گی کیا چیٹی, گھاس کا ایک چھوٹا سا پتا. اور گلہری کو کیا چاہیے, گھاس. گلہری گھاس پہ سوئے گی. اور گلہری کیا اوڑھے گی, گلہری بھی کیا اوڑھے گی, اپنے پتے اوڑھے گی. اور شیر تو جنگل کا راجا ہے. تو شیر کیا بچھائے گا, تو شیر جنگل میں ماंس وغیرہ کھاتا ہے. ان کی مرے ہوئے جانوروں کی یا تو وہ کھال بچھائے گا, یا پھر وہ جا کے گفا میں ایسے زمین پر سو جائے گا کھال اوڑھ کر. تو آگے دیکھتے ہیں آگے کیا ہے. میرے لیے بھی تو کچھ سوچو, میں کیا اوڑھوں کیا بچھاؤں. تو یہ بول رہی ہے کہ میرے لیے بھی تو کچھ سوچو, میں کیا اوڑھوں گی اور میں کیا بچھاؤں گی. تو یہ آپ بتانا کہ یہ کیا اوڑھے گی کیا. آگے ہے جھٹپٹ جھٹپٹ کھٹپٹ کھٹپٹ. یہاں پہ لکھنا, کھایا ساگ کھدر بدر. ساگ پکایا کھدر بدر. جب ساگ پکایا تھا تو کیسے پکایا تھا, کھدر بدر. اور کھایا سب نے, کیسے کھایا تھا بندر نے, ساپڑ سوپڑ. کھایا سب نے ساپڑ سوپڑ. یہاں پہ کیا آئے گا, ساپڑ سوپڑ. پانی پیا, پانی کیسے پیتے ہیں ہم, جب پانی پینے کے بعد کیسی آواز آتی ہے, گٹ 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 ایسی آواز آتی ہے. یہاں پہ کیا آئے گا, گٹ گٹ. پانی پیا گٹ گٹ گٹ. اور مارے کھراٹے کھر کھر کھر. مارے کھراٹے اور گرے پلنگ سے. جب پلنگ سے گرے تو کیسے آ جاتے, دھم دھم دھوم دھڑام ایسی آواز آتی ہے. تو گرے پلنگ سے دھم دھم دھم. آگے ہے بھاگو بھاگو بھاگو. بندر کھیت سے ساگ توڑ کر بھاگا. کون کون سے کام کرنے کے بعد تمہیں بھاگنا پڑتا ہے. تو تمہیں بتانا ہے کون کون سے کام کرتے ہو جس سے آپ کو بھاگنا پڑے. بھاگنا پڑے مطلب جیسے آپ کرکٹ کھیل رہے ہو گلی میں, اور غلطی سے آپ سے گیند سے, جو آپ کی گیند سے کسی گھر کی کھڑکی کا کانچ ٹوٹ جائے, تو آپ کیا کرو گے, کانچ ٹوٹنے کے بعد بھاگ جاؤ گے. اسی طرح آپ کو اور کھیل بتانے ہیں کس طرح بھاگتے ہو آپ. اسکول میں گھنٹی بجنے کے بعد, جیسے گھنٹی بجتی ہے تب بھاگ جاتے ہیں. یا پھر گھر میں کوئی برتن ٹوٹ جائے تب بھاگ جاتے ہیں ممی کے ڈر سے. یا پھر ہم کب بھاگتے ہیں, جب ہم پٹاخے وغیرہ جلاتے ہیں گلی میں تب بھاگ جاتے ہیں. اور کوئی کھیل ہے, گلی ڈنڈا کھیلنے کے بعد بھی ہم کیا کرتے ہیں, بھاگ جاتے ہیں. آگے کیا ہے, اس میں کتنی طرح کی ٹوپیاں اور پگڑیاں ہیں بتاؤ. تو ٹوپی اور پگڑی بتانی ہے. تو یہ دیکھو, یہ پگڑی ہے, یہ پگڑی ہے, یہ بھی پگڑی ہے, یہ بھی پگڑی ہے, یہ بھی, یہ بھی. اور کون ہے پگڑی اس میں, یہ بھی پگڑی ہے, یہ بھی, اور یہ بھی. تو ہمیں ٹوٹل کاؤنٹ کرنی ہے 1 2 3 4 5 6 7 8 9. تو 9 طرح کی تو اس میں پگڑیاں ہیں. اور ٹوپی کتنی ہے, 1 2 اور 3. تو 3 طرح کی اس میں کیا ہے, ٹوپیاں ہیں. تو ٹوٹل 3 ٹوپی ہے اور 9 طرح کی کیا ہے, پگڑیاں ہیں. یہ تھا ہمارا چیپٹر جس میں ہم نے سیکھا بندر گیا کھیت میں بھاگ. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں. تھینک یو.